बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले पार्ट में हमने आपसे शेयर किया कि अहमद कमाल ने लड़की को अपने खेमे में पनाह दी और इसकी तीमारदारी की, तो वो लड़की अहमद कमाल से मुतासर हुए बिना न रह सकी। इसने अहमद कमाल को बताया कि वो फ़लस्तीन में एक ख़ास मकसद लेकर आई थी। इनको बड़े बड़े हाकिमों को आपस में लड़ाना था और सलाहुद्दीन अय्यूबी के कत्ल का इंतज़ाम करना था। लेकिन इस्लाम का असल रुख देखकर इसका दिल बदल गया और वो अहमद कमाल को नमाज पढ़ते हुए देखती रही और उसे ऐसे लगा जैसे ये कोई इंसान नहीं फरिश्ता हो। आगे क्या हुआ, तो आइए नाज़रीन दास्तान को आगे शुरू करते हैं। मैंने तुम्हारे चेहरे पर जो सुकून और मुसर्रत देखी थी, इसने मेरे आंसू निकाल दिए। मैं तुमसे पूछना चाहती थी कि ये सुकून तुम्हें किसने दिया है। मैं तुम्हारे वजूद से इतनी मुतासिर हुई कि मैंने तुम्हें धोखे में रखना बहुत बड़ा गुनाह समझा। मैं तुम्हें ये कहना चाहती थी कि मैं तुम्हें अपने मुतल्लक हर एक बात बता दूंगी। इसके इवज़ मुझे ये किरदार और ये सुकून दे दो और मेरे दिल से वो दहशत उतार दो जो मुझे बड़ी ही तलख अज़ियत दे रही है। मगर तुमने मेरी बात ना सुनी। तुम्हें फ़र्ज़ अजीज़ था। इसने अहमद कमाल के दोनों हाथ पकड़ लिए और कहा, तुम शायद इसे भी धोखा समझो, लेकिन मेरे दिल की बात सुन लो। मैं तुमसे जुदा नहीं हो सकूंगी। मैंने कल तुम्हें गुनाह की दावत देते हुए कहा था कि मुझे अपनी लोंडी समझो, मगर अब मैं सारी उम्र के लिए तुम्हारे कदमों में बैठी रहूंगी। मुझे अपनी लोंडी बना लो और इसके इवज़ मुझे वो सुकून दे दो जो मैंने नमाज के वक़्त तुम्हारे चेहरे पर देखा था। मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं कहूँगा कि तुम मुझे धोखा दे रही हो। अहमद कमाल ने कहा, मेरी मजबूरी ये है कि मैं अपनी कौम और अपनी फ़ौज को धोखा नहीं दे सकता। तुम मेरे पास अमानत हो, मैं ख़यानत नहीं कर सकता। मैंने तुम्हारे साथ जो सलूक किया वो मेरा फ़र्ज़ था। ये फ़र्ज़ इस वक्त ख़त्म होगा जब मैं तुम्हें मुतल्लिका महकमे के हवाले कर दूँगा और वो मुझे हुक्म देगा कि अहमद कमाल तुम वापस चले जाओ। वो इसे धोखा नहीं दे रही थी। इसने रोते हुए कहा, तुम्हारे हाकिम जब मुझे सज़ाए मौत देंगे तो तुम मेरा हाथ पकड़े रखना। अब यही एक ख्वाहिश है। मैं तुम्हें ऐसी बात नहीं कहूँगी कि मुझे फ़लस्तीन पहुँचा दो। मैं तुम्हारे फ़र्ज़ के रास्ते में रुकावट नहीं बनूँगी। मुझे सिर्फ इतना कह दो कि मैंने तुम्हारा प्यार कबूल कर लिया है। मैं तुम्हें ये भी नहीं कहूँगी कि मुझे अपनी बीवी बना लो, क्योंकि मैं एक नापाक लड़की हूँ। मुझे तरबियत देने वालों ने पत्थर बना दिया था। मैं ये समझती थी कि मेरे अंदर इंसानी जज्बात नहीं रहे, लेकिन खुदा ने मुझे बड़े ही पुरहोल तरीके से समझा दिया कि इंसान पत्थर नहीं बन सकता और वो एक ना एक दिन मजबूर होकर किसी से पूछता है कि सीधा रास्ता कौन सा है। रात गुजरती जा रही थी और वो दोनों बातें कर रहे थे। अहमद कमाल ने इससे पूछा, तुम जैसी लड़कियों को हमारे मुल्क में भेजकर इनसे क्या काम लिया जाता है? बहुत से काम कराए जाते हैं। लड़की ने जवाब दिया, बाज़ को मुसलमान उम्रा के हरमों में मुसलमान के रूप में दाखिल कर दिया जाता है, जहां वो तरबियत के मुताबिक उम्रा और वुज़रा पर गालिब आ जाती हैं। इनसे सलीबियों की पसंद के अफराद को ओहदे दिलाती हैं। जो हाकिम सलीबियों के खिलाफ हो, इसके खिलाफ कार्रवाइयाँ कराती हैं। मुसलमान लड़कियाँ इतनी चालाक नहीं होती। इन्हें खूबसूरती पर नाज होता है। वो हरमों के लिए मुंतखब तो हो जाती हैं, लेकिन एक ईसाई या यहूदी लड़की इन्हें बेकार करके अपना गुलाम बना लेती है। इस वक्त तक इस्लामी हुकूमत के अमीरों और वज़ीरों और किलादारों की आधी तादाद के फैसले मेरी कौम के हक में होते हैं। लड़कियों का एक गिरोह और भी है। ये लड़कियां इस्लामी नाम से मुसलमानों की बीवियां बन जाती हैं। इनका काम ये है कि अच्छे दर्जे के मुसलमान घरानों की लड़कियों के दिमाग और किरदार ख़राब करती हैं। इनके लड़कों को बदी के रास्ते पर डालती हैं और शरीफ घरानों की लड़कियों और लड़कों के दरमियान माशके कराती हैं। मुझ जैसी सलीबी लड़कियां चोरी छुपे तुम्हारे ऐसे हाकिमों के पास आती हैं जो हमारे हाथ में खेल रहे होते हैं। इन हाकिमों को सोने के सिक्कों की सूरत में मुआवजा मिलता रहता है। वो मुझ जैसी लड़कियों को हिफाजत में ऐसे तरीके से रखते हैं जिनसे इन पर ज़रा सा भी शक नहीं होता। ये लड़कियां आला दर्जे के हाकिमों के दरमियान रकाबत और गलत फहमियाँ पैदा करती और सलाहुद्दीन अय्यूबी और नूरुद्दीन ज़िंगी के खिलाफ नापसंदीदगी पैदा करती हैं। मुझे 2 लड़कियों के साथ इसी काम के लिए रजब के हवाले किया गया था।
وہ اس صلیبیوں کی درپردہ کارروائیوں اور مسلمانوں کی ایمان فروشی کی تفصیل سناتی رہی۔ احمد کمال سنتا رہا۔ دوسرے دن سورج غروب ہونے سے بہت پہلے یہ قافلہ قاہرہ پہنچ گیا۔ احمد کمال علی بن سفیان کے پاس گیا اور اسے لڑکی کے متعلق تمام تر رپورٹ دے کر لڑکی اس کے حوالے کر دی۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ رجب حبشیوں کے پاس ہے اور اس نے اس جگہ کو اڈا بنا رکھا ہے جہاں حبشی لڑکی کی قربانی دیا کرتے تھے۔ احمد کمال نے یہ بھی کہا کہ اگر اسے حکم دیا جائے تو وہ رجب کو زندہ یا مردہ وہاں سے لا سکتا ہے۔ علی بن سفیان نے ایسا حکم نہ دیا کیونکہ اس مقصد کے لیے اس کے پاس تربیت یافتہ فوجی تھے۔ احمد کمال نے وہ طریقہ بتا دیا جس سے رجب تک پہنچا جا سکتا تھا۔ اس نے یہ طریقہ لڑکی کی سنائی ہوئی باتوں کے مطابق سوچا تھا۔ علی بن سفیان نے پہلے ہی ایک پارٹی سوڈان بھیجی ہوئی تھی۔ اس نے لڑکی سے تفتیش کرنے سے پہلے 4 نہایت ذہین کماندار بلائے اور انہیں احمد کمال کے حوالے کر کے حکم دیا کہ اس کے مطابق وہ سوڈان فوراً چلے جائیں اور رجب کو لانے کی کوشش کریں۔ اس نے احمد کمال کو واپسی سے پہلے آرام کے لیے بھیج دیا اور لڑکی کو اپنے پاس بلایا۔ لڑکی سے اس نے پہلا سوال کیا تو لڑکی نے جواب دیا، احمد کمال میرے سامنے بیٹھا رہے گا تو جو پوچھو گے بتا دوں گی، ورنہ زبان نہیں کھولوں گی، خواہ جلاد کے حوالے کر دو۔ علی بن سفیان نے احمد کمال کو بلا کر اس کے سامنے بٹھا دیا۔ لڑکی نے مسکرا کر بولنا شروع کر دیا۔ اس نے کچھ بھی نہ چھپایا اور آخر میں کہا، مجھے سزا دینی ہے تو میری ایک آخری خواہش پوری کر دو، میں احمد کمال کے ہاتھ سے مرنا چاہتی ہوں۔ اس نے تفصیل سے سنا دیا کہ وہ احمد کمال کی مرید کیوں بن گئی ہے۔ علی بن سفیان نے لڑکی کو قید میں ڈالنے کی بجائے احمد کمال کی تحویل میں رہنے کا حکم دیا اور سلطان ایوبی کے پاس چلا گیا۔ اسے لڑکی کا سارا بیان سنایا۔ اس نے کہا، آپ کا ماتمند فیض الفاطمی ہمارا دشمن ہے۔ لڑکیوں کو اس کے پاس آنا تھا۔ سلطان ایوبی کا فوری رد عمل یہ تھا، وہ جھوٹ بکتی ہے، تمہیں گمراہ کر رہی ہے، فیض الفاطمی ایسا حاکم نہیں۔ امیر محترم، آپ بھول گئے ہیں کہ وہ فاطمی ہے۔ علی بن سفیان نے کہا، آپ شاید یہ بھی بھول گئے ہیں کہ یہ فاطمی اور فدائیوں کا گہرا رشتہ ہے، یہ لوگ آپ کے وفادار ہو ہی نہیں سکتے۔ سلطان ایوبی گہری سوچ میں کھو گیا۔ وہ غالباً سوچ رہا تھا کہ کس پر بھروسہ کرے۔ کچھ دیر بعد اس نے کہا، علی میں تمہیں یہ اجازت نہیں دوں گا کہ فیض الفاطمی کو گرفتار کر لو، کوئی ایسی ترکیب کرو کہ وہ جرم کرتا پکڑا جائے۔ میں اسے موقع پر پکڑنا چاہتا ہوں اور یہ موقع پیدا کرنا تمہارا کام ہے۔ وہ جنگ جیسے اہم شعبے کا حاکم ہے، سلطنت کے جنگی راز اس کے پاس ہیں۔ مجھے بہت جلدی یہ ثبوت چاہیے کہ وہ ایسے گناہوں جرم کا مجرم ہے یا نہیں۔ علی بن سفیان سراغ رسانی کا ماہر تھا، خدا نے اسے دماغ ہی ایسا دیا تھا۔ اس نے ایک ترکیب سوچ لی اور سلطان ایوبی سے کہا، لڑکی جن مراحل سے گزر کر آئی ہے، ان کی دہشت نے اس کا دماغ معاف کر دیا ہے اور وہ احمد کمال کے لیے جذباتی ہو گئی ہے، کیونکہ اس شخص نے اسے دہشت سے بچایا اور ایسا سلوک کیا ہے کہ لڑکی اس کے بغیر بات ہی نہیں کرتی۔ مجھے امید ہے کہ میں اسی لڑکی کو استعمال کر سکوں گا۔ کوشش کر دیکھو، سلطان ایوبی نے کہا، لیکن یاد رکھو میں واضح ثبوت اور شہادت کے بغیر تمہیں اجازت نہیں دوں گا کہ فیض الفاطمی کو گرفتار کر لو۔ مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ وہ بھی دشمن کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے۔ علی بن سفیان لڑکی کے پاس گیا اور اسے اپنا مدعا بتایا۔ لڑکی نے کہا، احمد کمال کہے تو میں آگ میں بھی کود جاؤں گی۔ احمد کمال نے اسے کہا، جیسے یہ کہتے ہیں ویسے کرو، ان کی بات سمجھ لو، اس کا مجھے کیا انعام ملے گا؟ لڑکی نے پوچھا، تمہیں پوری حفاظت سے فلسطین کے قلعہ شوبک میں پہنچا دیا جائے گا۔ علی بن سفیان نے کہا، اور یہاں تمہیں پوری عزت سے رکھا جائے گا۔ نہیں، لڑکی نے کہا، یہ انعام بہت تھوڑا ہے، مجھے منہ مانگا انعام دو، میں اسلام قبول کر لوں گی اور احمد کمال میرے ساتھ شادی کر لے۔ احمد کمال نے صاف انکار کر دیا۔ علی بن سفیان اسے باہر لے گیا۔ احمد کمال نے کہا، یہ بے شک اسلام قبول کر لے، لیکن میں اسے پھر بھی اسلام کا دشمن سمجھوں گا۔ علی بن سفیان نے اسے کہا، ملک اور قوم کی سلامتی کی خاطر تمہیں یہ قربانی دینی ہوگی۔ احمد کمال مان گیا۔ اس نے اندر جا کر لڑکی سے کہا، میں چونکہ تمہیں ابھی تک بے اعتبار لڑکی سمجھ رہا ہوں، اس لیے شادی سے انکار کیا ہے۔ اگر تم ثابت کر دو کہ تمہارے دل میں میرے مذہب کے لیے قربانی کا جذبہ ہے تو میں تمام عمر تمہارا غلام رہوں گا۔ لڑکی نے علی بن سفیان سے کہا، کہو مجھے کیا کرنا ہے؟
میں بھی دیکھ لوں گی کہ مسلمان اپنے وعدے کے کتنے پکے ہوتے ہیں۔ میری ایک شرط یہ بھی ہے کہ احمد کمال میرے ساتھ رہے گا۔ آگے کیا ہوا ہم آپ کو بتائیں گے ہمارے نیکسٹ پارٹ میں، تو پیارے ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ داستان ابھی جاری ہے۔